Bismillah, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Ahlan wa sahlan marhaban, कैसे आप सब ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आपका वीक अच्छा गुजरा? माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक। चलिए दुआ के बाद स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा हदि क़ल्बी व सद्दिद लिसानी वस्लुल सख़ीमत क़ल्बी आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सब के लिए कुरान को ग्रामर से सीखने का सफ़र आसान और सहल बनाए और आपकी कोशिशों में बरकत अता फरमाए आमीन। हम ग्रामर क्यों पढ़ रहे हैं, अपने मकसद को याद रखेंगे तो इंशाल्लाह एक तो ये वक्त आपके लिए इबादत बन जाएगा और दूसरा आसानी हो जाएगी। जब हमारे सामने मकसद होता है ना तो फिर हम मुश्किल के बारे में नहीं सोचते। इसको ना आप एक मिसाल से समझें, जैसे आप देखें कि हज है ना, तो हज जाहिर है बहुत फिजिकली एक आपको पता है कि इंसान को फिजिकल काफी उसमें मेहनत करनी पड़ती, मुशक्कत भी होती है, लेकिन हज इटसेल्फ जैसे एक इतनी मोटिवेशनल इबादत है कि जब वहां इंसान जाता है ना तो फिर ये नहीं सोचता अब मेरी टांग में दर्द है, अब मेरी कमर में दर्द है, अब मेरे सर में दर्द है। आप बस उस वक्त उस इबादत को एंजॉय कर रहे हो। आप अल्लाह का घर देखते हैं, आपको मोटिवेशन मिलती है। आप मस्जिद में जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं, आपको मोटिवेशन मिलती है। तो इसी तरह आप देखें कि जब हमारी नीयत और मकसद वाज़ेह होता है ना तो फिर हम ये नहीं सोचते कि ये चीज़ सही नहीं है या ये मुश्किल है या ये आसान है। उस वक्त फिर हम उस काम को करते जाते और फिर अल्लाह ताला उसको हमारे लिए आसान भी कर देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंशाल्लाह हम इसम का टॉपिक कर रहे थे और इसम का जैसे आप सबको पता है कि उसकी 5 अक़साम हैं: जिन्स, अदद, वुसअत, एराब और इश्तिकाक। एराब के लिहाज से इसम की 3 अक़साम हैं: मरफू, मंसूब और मजरूर। वुसअत के एतबार से 2 हैं: मारफा और नकरा। जिन्स के एतबार से 2 हैं: मुज़क्कर मुअन्नस। अदद के एतबार से 3 हैं: वाहिद, तस्निया, जमा। हम इंशाल्लाह एराब को थोड़ा सा क्विक सा एक दो चीजें मजीद रिव्यू करते हैं और फिर उसके बाद अदद के टॉपिक पे चलते हैं, ठीक है। ये फ्लो चार्ट्स देख लीजिए। मैं चाहती कि आपने शुरू में मैंने आपसे कहा था ना कि ट्री बनाए, आपने ट्री बनाया था, दरख्त। चलिए माशाल्लाह, गुड। बस उस दरख्त को ना आप आगे जैसे उसकी ब्रांचेस और निकालते जाएं और फिर उसमें ऐड करते जाएं तो एक लुक में आपको पूरा पता चल जाए कि आप कौन कौन से टॉपिक्स हो गए। जैसे आप देखें अल्हम्दुलिल्लाह हमने मुफरद किया था, मुफरद में इस्म, फेल और हर्फ है। इस्म में हमने जिन्स का टॉपिक कंप्लीट कर लिया, जो मुज़क्कर मुअन्नस है। इराब कंप्लीट कर लिया, मरफू, मंसूब और मजरूर। ये आप और डिटेल में भी फ्लो चार्ट बना सकते हैं। जैसे मुअन्नस है, 3 किस्म का है: हकीकी, क़यासी और समाई। हकीकी कौन सा? औरतों के नाम जिनका जोड़ा मौजूद है। क़यासी कौन सा है? जिसके आखिर में ये 3 अलामतें होती हैं। समाई कौन सा है? शहरों के नाम, हवाओं के नाम, शराब के नाम, इंसानी अज़ा जो जोड़े में, कुदरती अशिया के नाम, इंसान की बनाई हुई चीजें, जहन्नुम के नाम और जमा मुकस्सर। ठीक, फिर आप देखिए इसी तरह इराब की भी बना लें फ्लो चार्ट। मरफू, मंसूब, मजरूर, और 2 तरह का होता है: बिलहरका, बिलहुरूफ। फिर बिलहरका के नीचे कुछ मिसालें लिख लें मरफू, मंसूब, मजरूर की, और बिलहरूफ के नीचे भी मिसालें लिख रहे हैं: अलिफ, नून, या नून, जैसे मुस्लिमानी, मुस्लिमैन, वाव, नून और या नून, मुस्लिमून, मुस्लिमीन। तो इस तरह ना एक लुक में पूरा जो रूल है ना वो रिव्यू हो जाता है आपका। एराब के बारे में हमने एक चीज पढ़ी थी कि एराब 2 किस्म का होता है: मोरब और मबनी। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन करना चाहती हूँ ताकि आपको ये टर्म्स याद हो जाए। मोरब असल में ना एराब से ही निकला है और ये उनको कहते हैं जो फ्लेक्सिबल होते हैं और वो चेंज एक्सेप्ट कर लेते हैं। मबनी होते हैं जो कभी चेंज नहीं होते, वो वैसे ही रहते हैं। और फिर जो
مورب ہے وہ آگے سے مزید اس کی دو کیٹیگریز ہیں، منصرف اور غیر منصرف، یہ میں نے آپ کو لاسٹ ویک کروایا تھا۔ منصرف کیا ہوتا ہے؟ جو فلیکسیبل ہوتے ہیں۔ غیر منصرف کون سے ہوتے ہیں؟ جو پارشلی فلیکسیبل ہیں۔ اور مبنی کون سے ہوتے ہیں؟ جو اسٹیبلشڈ ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ جب آپ الفاظ کو تقسیم کرتے ہیں نا، جیسے پورے قرآن مجید میں جو الفاظ آئے ہیں، تو مورب یعنی جو منصرف اور غیر منصرف ہیں وہ 98% ہے، اور مبنی صرف 2% ہے، یعنی جو کہ فکسڈ اعراب ہے۔ اور جو میں آپ کو ایک مثال دے سکتی ہوں، آپ نے ماشاءاللہ ابھی تک جتنا قرآن پڑھا، الذی الذین، یہ پڑھا ہے نا آپ نے، یہ نا مبنی ہے۔ اسی طرح ہوا ہما ہن، یہ بھی مبنی ہے۔ پھر ہاذا ذالکا، یہ بھی پڑھا ہے نا آپ نے، یہ سارے نا مبنی ہے، یعنی یہ کبھی بھی چینج نہیں ہوتے۔ آپ ان کو قرآن میں جہاں بھی دیکھیں گے نا، ان کے سائنز ایسے ہی ہوں گے، یعنی ذالکا جو ہے وہ ذالکی نہیں ہوگا، ہاذا جو ہے وہ ہیزا نہیں ہوگا، یا جیسے الذی ہے تو وہ کبھی بھی لام کے نیچے کسرہ نہیں آئے گی یا دمہ نہیں آئے گا، یہ فکسڈ ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بس آپ کچھ مثالیں یاد رکھ لیں۔ اب یہ ہے کہ ایک ایک جملہ جو آپ کو انشاءاللہ ڈیفینیشن کو یاد رکھنے میں ہیلپ کرے گا۔ منصرف کون سے ہیں؟ وہ اسماء جن پر تنوین اور سب حرکات آتی ہیں۔ ٹھیک ہے، یعنی کتابن، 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 اسی طرح ان پہ آپ صرف دمہ، فتح اور کسرہ بھی آتی، یعنی زبر زیر پیش بھی اور تنوین بھی، یعنی ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے۔ وہ کہتے سب سائنز ہم پہ لگا دیں، ہمیں کچھ مسئلہ نہیں۔ جیسے آپ دیکھیں کچھ مثالیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان پہ سارے اعراب آ جاتے ہیں، ساری جیسے حرکات آ جاتی ہیں، یہ مرفوع منصوب مجرور ہوتا ہے، بالکل آل سائنس۔ پھر غیر منصرف کیا ہوتا ہے؟ اس میں دو چیزیں، وہ اسماء جن میں تنوین اور کسرہ نہیں آتی۔ ٹھیک ہے، اس لیے اب کہ 13% ہے، بہت زیادہ نہیں ہے۔ تو یہ کون سے اسم ہے؟ جس پہ تنوین نہیں آپ کو کبھی نظر آئے گی اور جس پہ کسرہ بھی نظر نہیں آئے گی۔ اور دوسرا یہ کہ منصوب اور مجرور حالت ایک ہی جیسے ہوتی ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ یعنی اگر وہ اسم مجرور ہے کسی وجہ سے تو اس پہ زبر ہی بتائے گی کہ یہ مجرور ہے۔ جیسے آپ دیکھیں کچھ حروف ہے نا، تو جب وہ کسی اسم سے پہلے آتے ہیں نا تو وہ اس کے آخری حرف کو کسرہ دے دیتے ہیں، جیسے لی ہے۔ اب آپ دیکھیں اگر آپ نے قرآن تھوڑا سا آپ کے ذہن میں ہو، یا آپ سرچ بھی کر کے دیکھ سکتے ہیں اس کو، کہ کبھی بھی نہ آپ کو لی آدم لی نہیں نظر آئے گا۔ آدم علیہ السلام کا نام ہے نا، تو اگر اس کے ساتھ لی لگا ہے تو بھی وہ لی آدمہ ہے، اگر کا لگا ہے تو بھی وہ آدمہ ہی ہوگا، یعنی وہ کسرہ نہیں آئے گا اس کے نیچے کبھی بھی۔ تو یہ آپ قرآن میں مثالیں دیکھیں گے، آپ کو خود بخود انشاءاللہ سمجھ آ جائے گی کہ ان پہ نہ تو تنوین آئے گی کبھی اور نہ ہی ان پر کسرہ آئے گی۔ ٹھیک ہے، اب آپ دیکھیں جیسے کچھ مثالیں یہاں پہ دیکھیے غیر منصرف کی۔ آپ دیکھیے ابراہیم، ابراہیم، ابراہیمہ، یعنی منصوب اور مجرور میں ان پر زبر آ رہی ہے سب پہ، ایک ہی جیسے دونوں۔ ٹھیک ہے، اور پھر میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ 6 انبیاء کے نام ایسے ہیں جو کہ غیر منصرف ہیں، یعنی اس کا یہ مطلب ہے کہ ان پر تنوین بھی آ سکتی ہے اور ان پر کسرہ بھی آ سکتی۔ تو یہ 6 نام ہیں، آسانی سے یاد ہو جائیں گے۔ آپ ماشاءاللہ آج کل پڑھ بھی رہے نا سورہ الاعراف۔ محمد، نوح، لوط، شعیب، صالح اور ہود۔ ٹھیک ہے، اور پھر مبنی کیا ہے؟ جو کہ کوئی بھی تبدیلی قبول نہیں کرتے، ان کے اپنے فکسڈ سائنز ہوتے ہیں، فکسڈ ان کی حرکات ہیں، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آپ کو نظر آئے گی۔ جیسے میں نے کچھ مثالیں آپ کو دی تھی، ہاذا، ذالک، الذی، الذین، یہ سب۔ چلیں اب جو میں نے بھی بتایا اس کو کوئی سا ریویو بھی کرتے ہیں تاکہ اور آپ کو کلیئرٹی آ جائے۔ اعراب کی 3 حالتیں ہوتی ہیں، مرفوع، منصوب اور مجرور۔ اچھا یہ بتائیے کہ اعراب کو کن 2 طریقوں سے پہچانا جا سکتا ہے؟ بالحرف، بالغنہ، بالحرکہ۔ گڈ جاب ایوری ون، ماشاء اللہ، اللہ مبارک۔ اعراب بالحرف ہوتا ہے اور اعراب بالحرکہ ہوتا ہے۔
بالहरका किस तब्दीली का नाम है? हरकत या हरूफ? गुड जॉब, माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक। बिलहरका हरकत की तब्दीली का नाम है। बिलहुरूफ किस तब्दीली का नाम है? हरकत या हरूफ की? किसी ने वन भी लिख दिया, पिछले कर दिया जवाब अपने शायद। बिलहुरूफ हरूफ की तब्दीली का नाम है, ठीक है। अच्छा, अब आपने मुझे बताना है कि ये मुनसरिफ है या गैर मुनसरिफ है। डेफिनेशन ज़हन में रखें। मुसद्दिकु, मुसद्दिकन, मुसद्दिकिन। माशाल्लाह, गुड, मुनसरिफ है। अच्छा, कैसे आपने कहा मुनसरिफ है? मुझे दलील दें इसकी, क्या वजह थी? शाबाश, वेरी गुड। सबसे अच्छा जवाब क्या है कि इस पे तीनों हरकत हैं और तनवीन भी है। तो जो गैर मुनसरिफ होता है ना तो उस पे तनवीन आती है ना वो कसरा लेता है। तो यहाँ तो हम देख रहे हैं कसरा भी आ रही है ना। गुड, चले अब इसका बताएं ये मुनसरिफ है या गैर मुनसरिफ। अजीजुन, अजीजिन, अजीजन। गुड जॉब एवरीवन, माशाल्लाह माशाल्लाह, मुनसरिफ है। और इसकी दलील क्या है? इसने तीनों हरकत ली हैं और तनवीन भी ली है। ऐसे तमाम जो अस्मा हैं उनको हम मुनसरिफ कहते हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये बताइए मुनसरिफ या गैर मुनसरिफ। इब्राहीमो, इब्राहीमा, इब्राहीमा। माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक, गुड जॉब एवरीवन। गैर मुनसरिफ है, क्या वजह है इसकी? तनवीन नहीं है, और दूसरी वजह क्या है कि कसरा नहीं है, ठीक है। तो जो भी अस्मा जिनके आखिर में कसरा नहीं आता या वो तनवीन नहीं लेते उनको हम गैर मुनसरिफ कहते हैं। अब ये बताइए मुहम्मदुन, मुहम्मदिन, मुहम्मदन, मुनसरिफ या गैर मुनसरिफ? गुड, माशाल्लाह, मुनसरिफ है। क्योंकि आप देखें नाम है लेकिन उसके बावजूद, जैसे मैं आपको बताया ना, 6 नाम है अंबिया के जो के मुनसरिफ हैं, ये एक्सेप्शन है। यस, अब ये बताइए यूसुफु, यूसुफा, यूसुफा, ये गैर मुनसरिफ है। शाबाश, क्योंकि इसने कसरा नहीं ली, ठीक है। चलिए, अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा इराब का टॉपिक इस क्विक सी रिवीजन के बाद मुकम्मल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। आपके लिए मैंने दोनों लेसन्स अपलोड कर दिए, तो आप उनको सुन भी लीजिएगा दोबारा और फिर एक्टिविटी शीट्स भी कर लें ताकि आप इस रूल को मास्टर कर सकें इंशाल्लाह, ठीक है। चलिए, नेक्स्ट टॉपिक के लिए तैयार हैं फिर? चलें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा लेसन नंबर 15 है, अदद के बारे में हम पढ़ेंगे। अच्छा, ये बताएं अदद क्या होता है? अदद किसको कहते हैं? नंबर, काउंट, वेरी गुड, शाबाश। अच्छा, अगर आप काउंटिंग करते हैं तो अगर कोई एक चीज होती है उसको आप क्या कहते हैं ग्रामेटिकली? वाहिद, और इंग्लिश में क्या कहते हैं? सिंगुलर। वेरी गुड, शाबाश। इसी तरह अगर एक से ज्यादा चीजें होती हैं तो फिर हम उसको क्या कहते हैं? प्लूरल। यानी ये तो आप देखें हम इंग्लिश उर्दू ग्रामर में भी पढ़ चुके हैं ना, सिंगुलर एंड प्लूरल। सिंगुलर क्या होता है या वाहिद क्या होता है? एक। प्लूरल क्या होता है? जो एक से ज्यादा होता है। तो अदद के एतबार से इस्म की 3 अकसाम है, वाहिद, तस्निया और जमा। तस्निया जो है ना, ये सिर्फ अरबी जबान में होता है, ये किसी और लैंग्वेज में नहीं है। ये सिर्फ अरबिक लैंग्वेज का एक, आप कह सकते हैं, एजाज है, ये एक सिग्निफिकेंस है कि इसमें तस्निया के लिए अलग साइंस है। बाकी लैंग्वेज के बरक्स अरबी जबान में वाहिद और जमा के साथ तस्निया का सीगा भी होता है, जिसका मतलब है कि 2 लोगों के लिए अलग साइंस होते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है कि ये 2 लोगों की बात हो रही है। ड्यूल उसको कहते हैं, बिल्कुल। अब आप देखें कि हर इस्म का अदद होता है और हर इस्म के लिए इस्तेमाल होने वाले अल्फाज उसकी मिकदार के मुताबिक, ठीक है। यानी या वो वाहिद होते हैं सिंगुलर, या वो तस्निया होते हैं डुअल, और या वो जमा होते हैं प्लूरल। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि वाहिद और तस्निया तो इनकी मजीद को कैटेगरी नहीं है, लेकिन जमा के आगे से 2 कैटेगरीज हैं। एक है जमा सालिम और दूसरी जमा मुकस्सर।
اچھا اب آپ دیکھیں کہ سالم آپ کو لفظ سے بھی پتہ چل گیا ہوگا، جیسے آپ نے وہ سنا ہوگا نا لفظ سلیم، ہول، یس. اور اسی طرح آپ دیکھیں سلامت، تو ان سب کا ایک ہی روٹ ہے. تو سالم کا کیا مطلب ہے؟ جو کہ پورا کا پورا ہوتا ہے، اس میں کوئی چینج نہیں آتا. تو جمع سالم کیا ہوتا ہے اصل میں؟ کہ اس کے اینڈ میں کچھ حروف کو ایڈ کر کے سالم بنا دیا جاتا ہے، اور اوریجنل جو اسم کی فارم ہے ویسی رہتی ہے. مکسر جو ہے عربی زبان میں کسرہ کا لفظ مطلب ہوتا ہے توڑ پھوڑ کرنا. جیسے ابراہیم علیہ السلام نے جب بت توڑے تھے تو اس کے لیے آتا ہے کسر الاسنام، کہ ابراہیم علیہ السلام نے سارے بت توڑ دی. تو جمع مکسر کیا آتی ہے؟ جو اسم سے جب واحد سے جمع بنتی ہے تو اس کی شیپ بدل جاتی. یہ ڈیٹیل میں پڑھیں گے، ابھی بس صرف ذہن میں رکھیں ٹرم کو. واحد سنگولر کیا ہوتا ہے؟ ایسا اسم جو ایک کے لیے استعمال ہو. وہ ایک فرد بھی ہو سکتا ہے، وہ ایک چیز بھی ہو سکتی، وہ ایک جگہ بھی ہو سکتی. ٹھیک ہے؟ مثلا کتاب، ایک کتاب. القلم، ایک قلم. مسلم، مسلمان. ٹھیک ہے؟ پھر دوسرا ہے تثنیہ. آج ہم صرف تثنیہ کا ٹاپک کریں گے. میں آپ کو عدد اسی طرح کرواؤں گی کہ آج ہم انشاءاللہ تثنیہ کمپلیٹ کریں گے تاکہ آپ اس کو اچھے سے انڈرسٹینڈ کر لیں، ماسٹر کر لیں. پھر ہم نیکسٹ ویک جمع کریں گے، کیونکہ اگر دونوں اکٹھے کیے نا تو پھر مکس اپ ہو جائیں گی چیزیں آپ کے لیے نا. تو آج میں چاہتی ہوں کہ آپ صرف تثنیہ پہ فوکس کریں. تثنیہ کیا ہوتا ہے؟ دو، ٹو، یہ ڈوئل. ایسا اسم جو دو کے لیے استعمال ہوتا ہے. جیسے آپ دیکھیں کتابانی کا مطلب ہے دو کتابیں. مسلمانی، دو مسلمان. ساعتانی، دو گھڑیاں. ٹھیک ہے؟ تثنیہ کیا ہوتا ہے؟ دو چیزوں یا اشخاص کو ظاہر کریں، یعنی دو چیزیں یا دو اشخاص. واحد اسم کے آخر میں زبر الف نون کا اضافہ کیا جاتا ہے، یعنی اگر وہ مرفوع ہے. واحد اسم کے آخر میں زبر یا نون کا اضافہ کیا جاتا ہے اگر وہ منصوب اور مجرور ہے. اب آپ کو پتہ چلا کہ میں نے کیوں آپ کو اعراب اس سے پہلے کروائے ہیں. کیونکہ اگر آپ نے اعراب نہ کیے ہوتے نا تو پھر آپ کو یہ سمجھنے میں مشکل ہوتی. کیونکہ آپ دیکھیں یہ ہے بالحروف. اب یہ تثنیہ ہے، دو کا میننگ دے رہا ہے. تو یہ الف نون کب آتا ہے؟ جب اسم مرفوع ہوتا ہے. اور یا نون کب آتا ہے؟ جب اسم منصوب یا مجرور ہوتا ہے. جیسے آپ دیکھیں مؤمنانی، صالحینی. مومنان کا مطلب ہے دو مومن، صالحین کا مطلب ہے دو نیک لوگ. چلیں اب میں چاہتی ہوں، آپ نوٹ بک ہے نا سب کے پاس؟ چل گڈ. یہ نا فارمولا ہے کہ کسی بھی اسم کے آگے زبر الف نون کسرہ یہ لگانے سے تثنیہ بن جاتا ہے. فارمولا 1، مرفوع اسم ہے تو زبر الف نون. اگر منصوب مجرور اسم ہے تو زبر یا اور نون. ٹھیک ہے؟ آنی اور عینی یہ آپ سب کو آتے بھی ہیں ماشاءاللہ. کچھ سٹوڈنٹس لکھ رہے تھے آنی عینی، تو یہ بالکل وہی چیز ہے. اب آپ دیکھیں، آپ لکھیے اپنی بک میں یا اپنی نوٹ بک میں کتابن. ٹھیک ہے؟ اب کتابن ہے. اب آپ کیا کریں گے؟ اس کا تثنیہ بنانے کے لیے با پہ جو تنوین ہے نا اس کو ہٹا کے اس کی جگہ زبر لگا دیں اور آگے ایڈ کر دیں الف نون. الف نون کسرہ. یہ کیا بن جاتا ہے؟ کتابانی. سمجھ گئے کیسے بنا رہے؟ کتابن تھا، اب یہ مرفوع ہے. آپ دیکھیں مرفوع اسم ہے، دمہ سے دمتین سے ہمیں پتہ چلا مرفوع اسم ہے. تو ہم نے کیا کیا؟ اس تنوین کی جگہ زبر لگایا اور ساتھ آنی لگا دیا، تو یہ ہمارا تثنیہ بن گیا. کتابن ایک کتاب، کتابانی دو کتابیں. پھر آپ دیکھیں مؤنث ہے، جیسے مسلمتن مسلمان عورت. اب اس میں بھی سیم فارمولا ہے. تن کی جگہ یعنی جہاں پہ دمہ لگا اس کی جگہ زبر لگا دیں اور پھر آنی، تو کیا بن جائے گا؟ مسلمتانی.
دو مسلمان عورتیں. اور مثالیں دیکھتے ہیں. دیکھیں مرفوع اسم مرفوع اسم میں آپ کیا ایڈ کریں گے؟ اب جلدی سے مجھے بتا دیں. مرفوع اسم کا مطلب ہے وہ اسم جس کے آخر میں دمہ یا دمتین آئے. ماشاءاللہ، گڈ جاب ایوری ون. ایک دمہ آئے یا دو دمہ آ رہے ہیں. آپ نے جب اس کا تسنیہ بنانا ہے تو فارمولا کیا ہے؟ زبر الف نون آنی لگانا ہے. یس. مسلمن اور پھر آپ نے پلس زبر الف نون مسلمانی. اب آپ دیکھیں مؤمنو مؤمنانی، شاکرن شاکرانی، صابرن صابرانی، مؤمنتو مؤمنتانی، شاکرتن شاکرتانی، صابرتن صابرتانی. ٹھیک. چلیں اب چلتے ہیں منصوب اسم کی طرف. منصوب کون سا ہوتا ہے؟ اعراب کے کیسے آپ پہچانتے ہیں منصوب کا؟ دو زبر یا ایک زبر سے. ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں یہ تھا کتابن، دو زبر آ گیا. اب ہم نے فارمولا کیسے لگانا ہے؟ با کے اوپر آپ نے تنوین کی جگہ زبر لگا دیا اور پھر یا نون ایڈ کر دیا. یہ کیا بن گیا؟ کتابینی، دو کتابیں. مسلمتن مسلمتینی، دو عورتیں. تو یہ مذکر کی مثال آ گئی، مؤنث کی آ گئی. اور دیکھیے منصوب اسم میں صرف منصوب میں کیا کریں گے؟ زبر اگر آیا واحد میں مؤمنہ صابرن ذاکرن تو کیا ہوگا؟ زبر یا نون کسرہ لگا کے ہم تسنیہ بنائیں گے. شاکرن شاکرینی، ایک شکر گزار اور بہت دو شکر گزار مرد. ٹھیک. مؤمنہ مؤمنینی، صابرن صابرینی، ذاکرن ذاکرینی، مؤمنۃ مؤمنتینی، صابرتن صابرتینی، ذاکرتن ذاکرتینی. ٹھیک. یہ سب نے ٹو کا میننگ دے دیا. پھر اس کے بعد ہے مجرور اسم. اس کا تسنیہ کیسے بنے گا؟ آپ دیکھیں وہی فارمولا ہے، کیونکہ منصوب مجرور کا ایک ہی فارمولا ہے. الگ الگ میں نے آپ کو اس لیے بتایا کہ تاکہ آپ کو تھوڑا سا پتہ چل جائے کہ اگر یہ الفاظ الگ الگ آئیں تو آپ نے کیسے تسنیہ بنانا ہے یا پہچاننا ہے. اب آپ دیکھیں کتابن، مجرور کی پہچان کیا ہوتی ہے؟ دو زیر یا ایک کسرہ، کسرتین یا کسرہ. اس کے آگے بھی آپ نے کسرتین ہٹا کے زبر یا نون لگا دی. کتابینی، دو کتابیں. مسلمتن مسلمتین. اب آپ دیکھیں یہاں پہ کسرہ تھی، آگے ہم نے کسرہ ہٹا کے زبر یا نون لگا دیا تو یہ تسنیہ بن گیا. صادق صادقینی. اب آپ دیکھیں صالحی فاسقن قانتن، تو صالحی صالحینی، فاسقن فاسقینی، قانتن قانتینی، صالحتی صالحتینی، فاسقتن فاسقتینی، قانتتن قانتتین. اب یہ جیسے ہم آگے زبر یا نون لگاتے تو اس میں دو کا میننگ آ جاتا ہے. آپ دیکھیں کہ ایک چیز اور بھی آپ نے نوٹس کی ہوگی کہ چاہے کوئی اسم مرفوع ہے منصوب ہے مجرور ہے، اس کا میننگ چینج نہیں ہوتا. یہ آپ سب نے نوٹس کیا نا؟ یعنی مؤمنان چاہے وہ مرفوع ہے چاہے وہ مجرور ہے منصوب ہے، اس کا ترجمہ وہی رہے گا، لیکن ہمیں جملے میں اس کا سٹیٹس پتہ چل جاتا ہے. آپ جملے میں جب اس کو دیکھتے ہیں تو آپ کہتے ہیں اچھا مؤمنان آیا تو آپ کہتے ہیں اچھا یہ مرفوع ہے. مسلمتان آئے تو آپ کہتے ہیں اچھا یہ مرفوع ہے. ٹھیک ہے. لیکن ترجمے پہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اب آپ دیکھیں مرفوع، اب کچھ کلیئر ہوا آپ سب کو کہ کیسے آپ نے بنانا ہے واحد سے تثنیہ؟ سمجھ آ گئی؟ چلیں الحمدللہ. چلیں میں کچھ الفاظ آپ سے پوچھتی ہوں.
सबसे पहले ना आपने उसका एराब पहचानना है. गिशावतुन, ये बताएं कि इसका सबसे पहले एराब बताएं क्या है. मरफू है, ठीक. तो मरफू से जब हम तस्निया बनाएंगे तो हम उसके आगे क्या ऐड करेंगे? आनी. गुड. तो ये क्या बन जाएगा? गिशावा तानी. वेरी गुड, एक्सीलेंट, अल्लाह मुबारक. फिर आप देखें अद्दलालता. अच्छा, सबसे पहले इसका इराब बताएं क्या है? मंसूब है. वेरी गुड, एक्सीलेंट. अच्छा, मंसूब का फॉर्मूला क्या है? क्या लगाएंगे इसके आगे? ऐनी. तो ये क्या बन जाएगा? अलिफ लाम लगाए ना साथ, अलिफ लाम ड्रॉप नहीं करना. अद्दलाला तैनी. एक्सीलेंट, अल्लाह मुबारक एवरीवन. अद्दलाला तैनी. अच्छा, फिर देखें फिराशन. सबसे पहले इराब बताएं इसका क्या है? मंसूब, दो जबर आया. अब क्या करें? फॉर्मूला लगाएंगे कौन सा? ऐनी वाला. तो क्या बन जाएगा? फिराशैनी. गुड, एक्सीलेंट. दो फर्श हो गया, ठीक. गिशावतैन, दो पर्दे. अद्दलालतैन, दो गुमराह. अच्छा, रई बिन. अब इसका सबसे पहले इराब बताएं क्या? मजरूर है. गुड, एक्सीलेंट. मजरूर है तो अब इसका फॉर्मूला क्या है? सेम फॉर्मूला है जो मंसूब का है, ऐनी. तो क्या बन जाएगा? रई बैनी. गुड. रई बैनी यानी दो शक करने वाले. अल खासिरू, सबसे पहले इराब मरफू है तो क्या तस्निया होगा इसका? अल खासिरानी. गुड. अब देखिए इसको आपने हमेशा आखिरी साइन को आप जबर से रिप्लेस करेंगे, ठीक है. और मरफू मंसूब में जेर से नहीं, उसमें भी जबर से, सॉरी. अल खासिरानी. काफिरिन मजरूर है. गुड. और इसका काफिरैनी. काफिरिन एक काफिर, काफिरैनी दो काफिर. शफातुन, एराब बताएं क्या है? मरफू. और तस्निया बनाए इसका. शिफाअतैनी. गुड. अल बहरा. अच्छा, इसका पहले बताएं एराब क्या है? मंसूब. और फिर इसका तस्निया बनाए अल बहरैनी. समझ आ गई? वेरी गुड, माशाल्लाह. चलें, और प्रैक्टिस करनी है आपने. चलें और कर लेते हैं. आप देखें कि माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक, मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आप सबको एराब की पहचान है ना. तो आप देखें कि हमने देखा आपके लिए कितना आसान हो गया. सबसे पहले आपने एराब को आइडेंटिफाई करना. एराब को पहचान लिया तो फिर आगे तस्निया बनाना कोई मुश्किल नहीं. तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि अगर दो पेश आए तो वो मरफू है, दो जेर आए तो वो मजरूर है, दो जबर आए तो वो मंसूब. मरफू का फॉर्मूला क्या है? आनी यानी जबर अलिफ नून लगाना है मुझे. और मंसूब और मजरूर का फॉर्मूला क्या है? जबर या नून लगाना. दैट्स इट, ठीक है. अच्छा, जन्नतुन. अब ये सबसे पहले एराब. वेरी गुड. मरफू एराब है इसका. और ये क्या होगा? जन्नतानी. गुड. काज़िबिन मजरूर है. शाबाश. और क्या होगा इसका तस्निया? काजी बैनी. गुड. ऐनन, सबसे पहले एराब बताएं. मंसूब है. और ऐनैनी. गुड. फासिकुन, अलिफ नून लगाएंगे. फासिकानी. गुड. अल मस्जिदु, सबसे पहले एराब मरफू है, क्या हो जाएगा फिर? अल मस्जिदानी. एक्सीलेंट. अस्साहिरा, सबसे पहले एराब मंसूब है तो क्या लगाएंगे? अस्साहिरैनी, दो जादूगर. ये कुरान में भी आता है ना, अस्साहिरानी.
اب یہ سورہ راف میں بھی آپ پڑھیں گے. سارقن مرفوع ہے تو کیا ہوگا؟ سارقانی. یہ پڑھ چکے ہیں آپ لوگ آیات کے بھی نہیں پڑھی؟ اچھا نہیں آگے آئیں گے سورہ مائدہ میں. سارق کہتے چور کو نا، چوری کرنے والا. تو سارق ایک چور، سارقانی دو چور. خاشعن منصوب ہے اور کیا ہوگا؟ خاشعانی، سوری خاشعینی، سوری اس کے آگے الف بھی ہونا چاہیے تھا، تو شاید اس لیے کنفیوز ہوں گے، لیکن دو زبر تو ہے نا. البنتو بیٹی مرفوع ہے، شاباش. تو کیا تسنیہ ہو جائے گا؟ البنتانی دو بیٹیاں. جس کے ساتھ الف لام ہے نا وہ اپنے الف لام لگانا ہے ساتھ، جس کے ساتھ نہیں ہے اس کے ساتھ نہیں لگائیں گے. تو البنتانی دو بیٹیاں. المنافقو مرفوع ہے، شاباش. اور پھر المنافقانی. ساعتن منصوب ہے، شاباش. تو کیا ہوگا؟ ساعتینی، ویری گڈ. مخلصن مرفوع ہے، ویری گڈ. اور الف نون لگا دیں گے. مخلصانی، مخلصن ایک مخلص انسان، مخلصانی دو مخلص انسان. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو اخلاص عطا فرمائے، آمین. ماشاءاللہ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، اللہ مبارک. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے علم اور عمل میں برکت عطا فرمائے. اب دیکھیں یہ ایک حدیث ہے، میں نے سوچا یہ بھی آپ کے ساتھ اس کو پریکٹس کرتی ہوں کہ کس طرح جب ہمیں تثنیہ سمجھ آ جاتے ہیں تو ترجمہ ہم انجوائے کرتے ہیں. عربی میں حدیث کو سمجھیں گے، ٹھیک ہے؟ قال کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، کلمتانی. کلمتانی کیا ہے؟ آپ دیکھیں کون سا بالحرف ہے؟ مرفوع ہے نا، دو کلمات، ویری گڈ. خفیفتانی مرفوع ہے یہ بھی. دو کلمے ہیں، دو کلمات بہت خفیف ہیں، ہلکے ہیں. سوری. اللسانی، لسان کیا ہوتا ہے؟ زبان. زبان پر، یہ کیا پتہ نہیں ہو رہا ہے، سوری سلائیڈ خود ہی ہلتی جا رہی ہے، استغفر اللہ. ثقیلتانی یعنی یہ دو بھاری ہیں. فی المیزانی یعنی میزان پر. میزان تو ویسے الف نون آیا مگر تسنیہ نہیں ہے، میزان میزان ہی ہے. حبیبتانی یعنی یہ دو کلمات الی الرحمانی، رحمان کو محبوب ہے. تب آپ دیکھیں کلمتان خفیفتان ثقیلتان حبیبتان، سارے مرفوع کلمات ہیں اور دو یعنی مینلی آپ دیکھیں یہ دو کلمات ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. تب آپ کو پتہ چل کے یہ دو کلمات ہیں جو کہ زبان پہ ہلکے ہیں، میزان پر بھاری ہیں اور رحمان کو محبوب ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے اور ہم ان اذکار کو اپنی ذکر کا، دعاؤں کا حصہ بنائیں. ہاں تسنیہ ہوا نا، اب مزہ آیا نا آپ کو دیکھ کے؟ ماشاءاللہ اب آپ کو اعراب بھی پتہ چل گیا کہ یہ سارے مرفوع اعراب ہیں، اور آپ کو یہ بھی پتہ چل گیا کہ یہ تسنیہ. اللہ مبارک مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس. چلیں انشاءاللہ آج ہمارا تسنیہ کا ٹاپک کمپلیٹ ہو گیا، اور انشاءاللہ تعالی مزید آپ پریکٹس کیجیے گا ایکٹیویٹی شیٹس میں. نیکسٹ ویک پھر ہم جمع کا ٹاپک کریں گے. بارک اللہ فیکم. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ تکبیرات سنیے، پھر اس کے بعد اپنی نیکسٹ کلاس کے لیے ریڈی ہو جائیں.